حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، مجھے اس شخص پر تعجب ہوتا ہے جو روز دیکھتا ہے کہ اس کی سانس اور عمر کم ہو رہی ہے اور وہ موت کے لیے تیاری نہیں کرتا۔ حضرت امام علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، جو تمہاری خاموشی سے تمہارے تکلیف کا اندازہ نہ کر سکے، اس کے سامنے زبان سے اظہار کرنا صرف لفظوں کو ضائع کرنا ہے۔